वेलकम बैक। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने भारत की जानिब से दहशतगर्द तंजीमों की पुष्पनाही की शदीद मजम्मत करते हुए कहा है कि पाकिस्तान इलाकाई अमन के लिए पुरआज़म मगर हर खतरे का भरपूर जवाब देने को भी तैयार है। फितना अल खवारिज और फितना अल हिंदुस्तान भारत की नाकाम प्रॉक्सीज हैं। मार्का हक में शिकस्त के बाद भारत की प्रॉक्सी वॉर में शिद्दत आई। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल ने 16वीं नेशनल वर्कशॉप बलूचिस्तान के शुरका से मुलाकात और गुफ्तगू की। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कौमी यकजहती और बलूचिस्तान की तरक्की पर जोर देते हुए कहा कि पाक फौज दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़म है। फील्ड मार्शल ने कहा कि दहशतगर्द किसी मजहब, कौम या फिरके के नुमाइंदे नहीं, दहशतगर्दी के खिलाफ कौमी सतह पर यकजहती नागुज़ीर है। फील्ड मार्शल ने इदाराजाती हम आहंगी और कौमी सतह पर मरबूत हिकमत अमली पर जोर देते हुए बलूचिस्तान में तरक्याती मनसूबों को कौमी तरक्की का ज़ामिन करार दिया। आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान इलाकाई अमन के लिए पुरअज़म मगर हर खतरे का भरपूर जवाब देने को तैयार है। ISPR के मुताबिक नशिस्त के अख्ताम पर आर्मी चीफ और शुरका के माबैन सवाल जवाब का सेशन हुआ। आर्मी चीफ ने शुरका के सवालात के तफसीली जवाब दिए। और पाकिस्तान ने ऑपरेशन सिंदूर से मुतालिक भारत के बेबुनियाद और इश्तियाल अंगेज़ बयानात मुस्तरद कर दिए हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक भारतीय पार्लियामेंट के ऐवान ज़ेरी लोकसभा में ऑपरेशन सिंदूर से मुतालिक भारतीय हुक्मरानों के बयानात को मुस्तरद करते हैं। भारतीय रहनुमाओं के इल्ज़ामात और इश्तियाल अंगेज़ दावे बेबुनियाद हैं। भारतीय बयानात हक़ाइक़ मस करने, जारियत को जवाज़ देने की कोशिशें, पहलगाम हमले की तहकीकात के बगैर भारत ने पाकिस्तान पर हमला किया। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक भारत ने अपने स्ट्रेटेजिक अहदाफ हासिल करने में नाकाम रहा, जबकि पाकिस्तान ने भारतीय तैयारों और अहदाफ को निशाना बनाकर कामयाबी हासिल की। भारतीय रहनुमा अपना नुकसान तस्लीम करें और तीसरे फरीक के किरदार को माने। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने यह भी कहा कि ऑपरेशन महादेव से मुतालिक भारतीय दावे पाकिस्तान के नज़दीक अहमियत नहीं रखते। भारतीय वज़ीर दाखिला का बयान झूठ और कहानियों पर मबनी है। पहलगाम हमले के मुबैना मुल्ज़िमान लोकसभा बहस के आगाज में ही मारे गए। इंग्लैंड में जारी वर्ल्ड चैंपियनशिप ऑफ लेजेंड्स के मैचेस के साथ साथ भारत की हठधर्मी का सिलसिला भी बरकरार है। भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ राउंड मैच के बाद सेमीफाइनल मुकाबला खेलने से भी इनकार कर दिया है। भारतीय मीडिया ने दावा किया है कि इंडियन लेजेंड्स की टीम ने पाकिस्तान के खिलाफ लेजेंड्स लीग का सेमीफाइनल मुकाबले भी दस्तबरदार होने का फैसला कर लिया। ज़राए के मुताबिक भारतीय टीम के इनकार के बाद सेमीफाइनल न हुआ तो पाकिस्तान टीम वॉक ओवर का मुतालबा करेगी। टूर्नामेंट के भारतीय स्पॉन्सर ने भी पाक भारत सेमीफाइनल मुकाबले से दस्तबरदारी का फैसला किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भारत को एक और ज़ोरदार झटका देते हुए 25% टैरिफ आयद करने का ऐलान कर दिया है। और डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि 1 अगस्त से भारत को ये टैरिफ अदा करना होगा और अगर अदा न किया तो भारी जुर्माना आयद किया जाएगा। सदर ट्रंप का कहना था कि याद रखें, अगरचे भारत हमारा दोस्त है लेकिन हमने बरसों के दौरान उनके साथ निस्बतन कम कारोबार किया है क्योंकि उनके टैरिफ दुनिया में सबसे ज़्यादा हैं। मज़ीद ये कि भारत ने हमेशा अपना ज़्यादातर फौजी साजो सामान रूस से खरीदा है। वो रूस से तवानाई खरीदने वाला बड़ा मुल्क है और ऐसे वक्त में जब दुनिया चाहती है कि रूस यूक्रेन में हमले बंद करे, ये तमाम बातें अच्छी नहीं है। लिहाजा भारत अब 1 अगस्त से 25% टैरिफ अदा करेगा और अदा न करने की सूरत में इजाफी जुर्माना भी आयद किया जाएगा। ट्रंप ने अपने बयान के आखिर में पैगाम में तवज्जो देने वालों का शुक्रिया भी अदा किया। स्टेट बैंक का शरह सूद 11% पर बरकरार रखने का फैसला। गवर्नर स्टेट बैंक ने आइंदा 2 माह के लिए मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया है। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि तमाम मुआशी आशारिये देखकर शरह सूद को 11% पर बरकरार रखने का फैसला किया। मई और जून में महंगाई की शरह में कुछ इजाफा हुआ है और मुल्क में इस वक्त महंगाई की शरह 7.2% है। गवर्नर स्टेट बैंक ने कहा कि बरामदात में इजाफा 4% हुआ। वर्कर्स तरसीलात $8 अरब बढ़ी हैं। वर्कर्स तरसीलात के सबब करंट अकाउंट सरप्लस रहा। करंट अकाउंट कंट्रोल के लिए बरामदात का बढ़ना ज़रूरी है। इस साल तरसीलात ज़र $38 अरब से ज़्यादा रहीं जो गुज़श्ता माली साल $30 अरब थी। उनका कहना था कि रवा माली साल में ज़रई शोबा बेहतर होने से नमू बढ़ेगी। मौजूदा माली साल में महंगाई की शरह 5 से 7% के दरमियान रहने का इम्कान है। तवानाई की कीमतों में आइंदा भी इजाफा हो सकता है।
اور معیشت کے حوالے سے آپ کو خبر دیں کہ آئی ایم ایف نے موجودہ مالی سال کے لیے پاکستان کی جی ڈی پی کی شرح کا تخمینہ 3.6% لگا دیا ہے۔ حکومت کی طرف سے رواں مالی سال جی ڈی پی کی شرح کا ہدف 4.2% رکھا گیا ہے۔ ورلڈ اکنامک آؤٹ لک کی جاری کردہ اپڈیٹس میں کہا گیا کہ پاکستان کی جی ڈی پی کی شرح برائے مالی سال 2024-25 محض 2.7%، بین الاقوامی معیشت کی ترقی کی رفتار 2025 میں 9% تھی، جو کہ 2026 میں 3.1% رہے گی۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ پاکستان کو مارکہ حق میں تاریخی کامیابی حاصل ہوئی۔ اس سال جشن آزادی کا تھیم مارکہ حق ہوگا اور تقریبات بھرپور انداز میں منائی جائیں گی۔ کراچی میں صوبائی وزراء شرجیل انعام میمن اور ناصر حسین شاہ کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا کہ افواج پاکستان نے دشمن کی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا۔ اس بار 14 اگست صرف ایک دن تک محدود نہیں رہے گی، بلکہ 1 سے 14 اگست تک مختلف تقریبات کا انعقاد ہونا چاہیے۔ افواج پاکستان نے دشمن کو منہ توڑ جواب دیا۔ بھارت کو جنگ میں شکست کا جشن بھی منایا جائے گا۔ مراد علی شاہ نے بتایا کہ اس سلسلے میں انہوں نے بزنس کمیونٹی، بینکوں اور صنعت کاروں سے اہم ملاقاتیں کی ہیں تاکہ جشن آزادی کو صوبہ سندھ میں منانے کے ساتھ ساتھ پورے ملک میں منایا جائے۔ اور اب ذکر کریں گے ضمنی انتخابات کا، جس کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں۔ تیاریاں تیز ہو چکی ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون نے میدان سنبھال لیا ہے۔ پارٹی قائد میاں محمد نواز شریف کی ہدایت پر نون لیگ نے ضمنی انتخابات کے لیے امیدواروں سے ٹکٹ کی درخواستیں طلب کر لی ہیں۔ ترجمان کے مطابق خواہش مند امیدوار اپنی درخواست پارٹی کے مرکزی سیکریٹریٹ H180 ماڈل ٹاؤن لاہور میں جمع کروا سکتے ہیں۔ N129 میں ضمنی الیکشن کا میدان 18 ستمبر کو سجے گا۔ 6 اگست تک امیدوار کاغذات نامزدگی جمع کروائیں گے، جبکہ نشست میاں اظہر کے انتقال کے باعث خالی ہوئی تھی۔ لاہور ہائی کورٹ میں جمشید دستی کی نااہلی کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی سربراہی میں 3 رکنی فل بینچ نے سماعت کی۔ دوران سماعت لاہور ہائی کورٹ نے NA 175 میں ضمنی الیکشن کا شیڈول معطل کر دیا۔ عدالت نے الیکشن کمیشن، اٹارنی جنرل سمیت دیگر کو نوٹس جاری کر دیا۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس عالیہ نیلم نے استفسار کیا کہ وکیل صاحب یہ بتائیں کہ آپ نے وکالت نامہ کب سائن کیا؟ سچ سچ بتائیں، کہانی بہت مزے کی ہے۔ وکیل جمشید دستی نے کہا کہ میں نے وکالت نامہ تاخیر سے دستخط کیا ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ میں نے پوری درخواست اور الیکشن کمیشن کا فیصلہ سب کچھ پڑھ لیا ہے۔ وکیل اشتیاق چودھری نے موقف اپنایا کہ الیکشن کمیشن کے پاس ریفرنس آیا جس پر نوٹس ہوا۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ الیکشن کمیشن بغیر کسی عدالتی ڈکلیریشن کے کسی کو خود سے نااہل نہیں کر سکتا۔ وکیل اشتیاق چودھری نے کہا کہ موجودہ کیس میں الیکشن کمیشن نے بغیر کسی عدالتی ڈکلیریشن کے درخواست گزار کو نااہل کیا۔ سپریم کورٹ کا اہم فیصلہ آیا ہے کہ بیٹی کی پینشن شادی کی حیثیت پر نہیں بلکہ حق کی بنیاد پر دی جائے گی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے طلاق یافتہ بیٹی کو پینشن دینے کے حوالے سے بڑا فیصلہ سنا دیا۔ جسٹس عائشہ ملک کا تحریر کردہ 10 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری کر دیا گیا۔ فیصلے میں کہا گیا کہ پینشن سرکاری ملازم کا قانونی حق ہے، خیرات نہیں ہے۔ خواتین کی پینشن کے انحصار سے مالی ضرورت پر ہونا چاہیے۔ سپریم کورٹ نے والد کی وفات کے بعد طلاق یافتہ بیٹی کو پینشن دینے والے سرکولر کو کالعدم قرار دیا۔ عدالت نے کہا کہ سندھ حکومت کا 2022 کا امتیازی سلوک والا سرکولر غیر قانونی اور آئین کے خلاف ہے۔ پاکستان کا بین الاقوامی معاہدوں پر دستخط کے باوجود صنفی مساوات میں بدترین رینکنگ پر ہونا باعث افسوس بھی ہے۔ سپریم کورٹ نے سندھ حکومت کی اپیل مسترد کرتے ہوئے سندھ ہائی کورٹ کا فیصلہ برقرار رکھا اور قرار دیا کہ پینشن خیرات یا بخشش نہیں بلکہ آئینی اور قانونی حق ہے۔ کہ بلوچستان مارچ کے حوالے سے پنجاب حکومت اور جماعت اسلامی کے درمیان معاملات طے پا گئے ہیں۔ معاملات طے پانے کے بعد سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب اور نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ نے مشترکہ پریس کانفرنس کی۔ لیاقت بلوچ نے کہا کہ لانگ مارچ کے جو مطالبات ہیں ان کا حل وفاقی حکومت کے پاس ہے اور پنجاب حکومت نے یقین دہانی کروائی کہ وہ لانگ مارچ کے شرکاء کے مطالبات کو وفاق تک پہنچانے میں کردار ادا کرے گی۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ ہماری کوشش تھی کہ ہمارے جو مہمان بھائی بلوچستان سے آئے ہوئے ہیں ان کو کسی
قسم کی کوئی تکلیف یا پریشانی نہ ہو. ہمارے جو بھی مذاکرات ہیں اللہ کرے وہ بلوچستان کے حق میں بہتر ہوں. مریم اورنگزیب نے کہا کہ یہ قافلہ یہاں سے لاہور پریس کلب جائے گا جہاں یہ پڑاؤ ڈالے گا. وہاں سے اس لانگ مارچ کا نمائندہ وفد مولانا ہدایت الرحمان کی قیادت میں اسلام آباد جائے گا. سینئر صوبائی وزیر نے کہا کہ وزیر داخلہ محسن نقوی، رانا ثناء اللہ، طلال چودھری، جام کمال اور عطا اللہ تارڑ وفاقی کمیٹی کا حصہ ہوں گے، جبکہ وفاقی سیکریٹری داخلہ بھی کمیٹی کا حصہ ہوں گے. تو دوسری جانب وزیر دفاع خواجہ آصف نے بانی پی ٹی آئی کی جانب سے بیٹوں کو پاکستان آنے سے روکنے کے عمل کو ڈرامہ قرار دے دیا ہے. خواجہ آصف نے رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کا کوئی عمل سیاسی یا مالی منافع کے بغیر نہیں ہوتا. بہت سے ڈراموں میں سے یہ بھی ایک ڈرامہ تھا. مقصد والد اور اولاد کی ملاقات نہیں بلکہ سیاسی منافع تھا. انہوں نے مزید کہا کہ تحریک انصاف کے کارکن اور ان کے بچے اقتدار کے ہوس اور خواہشات کی تکمیل کے لیے استعمال ہوں گے. قربانیوں کے لیے اولاد بھی دوسروں کی اور مال بھی دوسروں کا. تاریخ میں اس سے بڑی نو سربازی شاید ہم نے کسی سے نہیں دیکھی ہوگی. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شیخ وقاص اکرم نے بانی پی ٹی آئی کے بچوں کو روکنے سے متعلق باتوں کو پروپیگنڈا قرار دے دیا. شیخ وقاص اکرم نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی نے اپنے بچوں کو پاکستان آنے سے قطعاً نہیں روکا. بانی پی ٹی آئی کے بچے پاکستان آئیں گے، کسی کو اس میں شک نہیں ہونا چاہیے. بچوں کے آنے کی تاریخ کا تعین ہونا باقی ہے. بانی پی ٹی آئی کے بچوں نے آنے کا فیصلہ خود کیا.